السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ تمام دوست اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بالکل خیر خیریت سے ہوں گے اور اپنی زندگی بھرپور طریقے سے گزار رہے ہوں گے۔ تو دوستو، کچھ دن ہوئے ہیں کہ فیس بک پہ جو ہے نا دھڑا دھڑ ہر ایک بندہ یہ پوسٹ کر رہا ہے کہ جی فیس بک اکاؤنٹ ہیک ہونے والا ہے، یہ ہے وہ ہے، میرے سے ریلیٹڈ اگر کوئی بھی پوسٹ ہوگی تو اس کا ذمہ دار میں نہیں ہوں، تو اور بہت ساری جو ہے نا فیس بک اکاؤنٹس ہیک بھی ہوئے ہیں۔ تو یار ان سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے میری کہ یہ جتنے بھی، ایک تو ہوتا ہے نا ان پڑھ بندہ اگر ایسی وہ پوسٹیں کرتا ہے نا تو وہ الگ بات ہے، لیکن ایک اگر پڑھا لکھا بندہ اگر ایسی پوسٹ کر رہا ہے نا تو مجھے بہت اس کے اوپر تب چڑھتی ہے۔ بھائی فیس بک میں آپ کو ایک آپشن دیا گیا ہے ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن، اگر آپ نے اس میں اپنی فیس بک میں ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن آن کیا ہوا ہے تو کسی کا باپ بھی آپ کی جو ہے نا وہ فیس بک ہیک نہیں کر سکتا، کیونکہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب وہ فرض کرو آئی ڈی بھی پتہ چل گئی اس کو، پاسورڈ بھی آپ کا پتہ چل گیا، لیکن اس کے لیے وہ جو آپ نے ریکوری نمبر ڈالا ہوگا اس پہ ایک کوڈ آئے گا، تو وہ کوڈ جب آپ انٹر کریں گے تو اس کے بعد ہی وہ فیس بک اوپن ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے یہ ایسی جو ہے نا قسم کی افواہیں اور اس طرح کے جو ہے نا میسج آگے کنوے کرنا یہ صحیح نہیں ہے۔ آپ سمپل یہ کریں کہ اپنی فیس بک کا ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن آن کر لیں، تو اس سے آپ کی فیس بک کوئی بنی بشر بھی ہیک نہیں کر سکتا، کیونکہ ظاہری بات ہے آپ نے جو وہ اس کے ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن میں ریکوری نمبر دیا ہوگا وہ اس کے اوپر آئے گا میسج، اور ایک کوڈ آتا ہے پن کوڈ جس کو بولتے ہیں او ٹی پی ون ٹائم پاس ورڈ، تو وہ انٹر کرنا پڑتا ہے، پھر جا کے وہ لاگ ان ہو سکتا ہے، پھر وہ آپ کی جو ہے نا فیس بک پہ ایکسیس حاصل کر سکتا ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا یہ بس وہی بات ہے ہماری کہ جو کتا کان لے گیا اور کتے کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ کان میرے پاس ہے یا نہیں ہے۔ تو اس لیے ایسی سنی سنائی باتوں کے اوپر جو ہے نا وہ دڑا دڑ جو ہے نا پوسٹیں مت کرنا شروع ہو جایا کریں، کچھ تحقیق تصدیق کر لینے کے بعد ہی جو ہے نا وہ اس طرح کی پوسٹیں شیئر کیا کریں۔ تو امید ہے کہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ میری بات کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ سمپل یہ کریں کہ فیس بک کی سیٹنگ میں جا کے اپنا ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن انیبل کر لیں، انشاءاللہ کسی کا باپ بھی آپ کی جو ہے نا فیس بک ہیک نہیں کر سکتا۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔ اور ہاں، اگر کسی کو سمجھ نہیں آتی تو وہ مجھے کمنٹس کر رہے ہیں، اگر زیادہ کمنٹس ہوئے تو پھر میں اس کے اوپر ایک ویڈیو بھی بنا دوں گا کہ کیسے آپ نے ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن آن کرنی ہے، لیکن اوور آل اتنا مشکل میتھڈ نہیں ہے، ہر بندہ کر سکتا ہے۔ تو اجازت دیں، اللہ حافظ۔